ریپورٹ نعمت اللہ جٹ بیورو چیف لاہور ڈویژن. علاقہ بھر سے جرائم کا خاتمہ اور مجرم کی دادرسی اولین ترجیحات میں شامل ہیں. ایس ایچ او صدر ملک اظہر حسین، شیخوپورہ زہیب گجر، ساجد بھٹی سے. تھانہ صدر میں نئے تعینات ہونے والے ایس ایچ او ملک اظہر حسین نے ڈی پی او شیخوپورہ بلال ظفر شیخ کی ہدایت پر کارروائی کرتے ڈکیت گینگ کے دو متحرک کارندے گرفتار کر لیے. گرفتار ڈکیت گینگ میں عادل ولد طارق اور عثمان ولد ریاض شامل ہیں. ایس ایچ او صدر ملک اظہر حسین کے مطابق ملزمان کے قبضے سے موٹر سائیکل و دیگر مال مصروف کا بھی برآمد کر لیا گیا ہے. ملزمان نے دوران تفتیش متعدد وارداتوں کا اعتراف بھی کیا ہے. ملزمان مختلف علاقوں سے موٹر سائیکل سٹیچنگ اور ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث تھے. ملک اظہر حسین کا مزید کہنا تھا کہ علاقہ تھانہ صدر سے جرائم، چوری، ڈکیتی، بدماشی، جوا، قہوہ خانوں اور منشیات فروشی جیسی لعنت کا خاتمہ ترجیحات میں شامل ہے. تمام تفتیشی افسران کو ہدایت کی کہ آنے والے سائلین سے عزت و احترام سے خندہ پیشانے سے پیش آیا جائے. میرٹ پر تفتیش کی جائے. کسی کی حق تلفی یا رشوت خوری کی کوئی گنجائش نہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ میرے دروازے سائلین کے لیے 24 گھنٹے کھلے ہیں. مظلوم کی شکایت کا فوری ازالہ کیا جائے گا. کوشش کرتا ہوں کہ مخلوق خدا راضی ہو جائے. پولیس کا فرض ہے کہ عوام کا اعتماد بحال رکھے. عوام کے جان و مال، عزت و آبرو کا تحفظ پولیس کا فرض ہے.